کراچی کے علاقے نازم آباد میں پولیس اور حساس ادارے نے کاروائی کر کے تین مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا۔ نازم آباد نمبر دو میں دہشت گردوں کی موجودگی کی خفیہ اطلاع پر پولیس اور حساس ادارے نے مشترکہ کاروائی کی۔ کاروائی کے دوران تین مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ زیر حراست افراد کو تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں، نازم آباد نمبر دو میں دہشت گردوں کی موجودگی کی خفیہ اطلاع پر پولیس اور حساس ادارے نے مشترکہ کاروائی کی۔ کاروائی کے دوران تین مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔